vocês. Eu ligo o fone. Alguém é hoje, né? Tem lá duas. He's been waiting 4 or 5 hours. 4 or 5 hours just to be for 10 minutes. And 15 minutes he's been sat for a while, but you've not seen him here, but he's been waiting. He said it's a better name for it to tell again half the time. So it'd be good if you guys show a bit of enthusiasm, inshallah. We're all here, I'm going to do a talk as well. I promised I was going to come. So alhamdulillah, I'm here now. As well, I will be speaking after traveling to any sunset. Joining with me has a very beautiful voice. And his voice is not like, typical Latkhan, deep voices. Every Latkhan has his own style of voice. MashaAllah, the Quran. Ali Husseini Saab is a new Latkhan, and inshallah, supporting him as well. And this is Quran very, very carefully. Without it, I would probably say something. نعم تكبير نعم رسالة نعم رسالة بسم الله الرحمن الرحيم موسوس حاضرين مفيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هي الأول بالخصوص آخر آية في موقع بلاك ونظران بعد بعد مش کرتا ہے اور اس روح پر بار بار برکت محفل میں میری شرکت ہوئی اس کے لئے میں منتظمین کا ممنون مشکور ہوں بالخصوص ممنون مشکور ہوں انٹرنیشنل آرٹ ایسوسیشن کا میں جس محفل میں بھی جاتا ہوں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ انہی کی دعوت پر میں یہاں آیا اللہ تعالیٰ اس محفل کو قبول فرمائے انشاءاللہ اختصار کے ساتھ دو کلام آپ کے سامنے پیش کروں گا اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہوئے سبحان اللہ و ماشاءاللہ کی صدائیں بلند ہونی چاہیے ایک مرتبہ کہہ دیجئے سبحان اللہ درود پاک مل کر میرے ساتھ پیش کیجئے صلی اللہ علیہ وسلم نگر نگر ہے
دل سکون دا ہے وہ ذکر ذکر محمدی ہے جو راحت دل سکون دا ہے وہ ذکر ذکر محمدی ہے یہ کون آیا کہ ذکر جیسا نگر نگر ہے گلی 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 صاحب کا تم ہے گوتی نشان در نبی پر پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کہا تو میں دو اشعار پڑھنے اعلی حضرت کا ایک معروف کلام آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کیونکہ اب بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے پاکستان میں بھی ایک جماعت جو اہل سنت کے اہل مخالف ہے وہ بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ اہل سنت و جماعت تو ہمارے بہت سارے سیدھے سادھے سنی جو ہے وہ بیٹھ جاتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر ہم اپنا عقیدہ ظاہر کرنے کے لیے صرف عقیدہ ظاہر کرنے کے لیے اپنے آپ کو بریلوی کہتے ہیں لوگ دیوبندی کہنے میں فخر محسوس کرتے ہیں آج حضرت کا ایک بڑا خوبصورت کلام آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں پڑھیے پڑھیے سب سے اولا ہمارا نبی دیکھیں کتنا پیار ہے اس میں ہمارا نبی ذرا مل کر کہیے دل سے سب سے اولا ہمارا نبی سب سے اور اپنی مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنی مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی اور پوچھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے چاہیے کون دے
Amen.
Thank you.